बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी टीचर आबदा इलाही ख़ान। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम आपकी मुतालिया पाकिस्तान की किताब का चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे, जिसका नाम है तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान का क़याम। इस चैप्टर में से जो टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे वो है तहरीक अलीगढ़ और सर सैयद अहमद ख़ान। तो सबसे पहले हम तहरीक पाकिस्तान का पस मंज़र मुख्तसरन डिस्कस करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, मुसलमान सब कॉन्टीनेंट में 712 में आए जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फ़तह किया, तो वहाँ से मुसलमानों की बरसगीर में आमद का बाकायदा आगाज़ हुआ। 712 में जब मोहम्मद बिन कासिम बरसगीर में आया तो उसके बाद मुसलमानों को ग्रेजुअली बरसगीर में अरूज हासिल होना शुरू हो गया और मुसलमानों ने एक लंबा अरसा सब कॉन्टिनेंट पर हुकूमत की। लेकिन मुसलमानों का ज़वाल का दौर मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के बाद से शुरू हुआ। औरंगज़ेब आलमगीर ने 1707 में वफ़ात पाई। स्टूडेंट्स, मुसलमानों के ज़वाल की वजह ये थी कि औरंगज़ेब आलमगीर के बाद आने वाले जो मुसलमान हुक्मरान थे वो अपनी नाअहलियों की वजह से हुकूमत को ज़्यादा अरसा संभाल नहीं सके। इसी दौरान एक मुख्तसर अरसा गुज़रा जिसको रिवाइवल ऑफ इस्लाम यानी इस्लाम का अहया कहा जाता है। यानी मुसलमानों का जब ज़वाल का दौर शुरू हुआ और वो दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे थे, तो इसी दौरान औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के कुछ सालों के बाद शाह वलीउल्लाह का दौर शुरू हुआ। शाह वलीउल्लाह एक अजीम मुसल्लेह और मुजद्दिद के तौर पर सामने आए। उन्होंने मुसलमानों के इस्तक़लाल और मजबूती के लिए एक मजबूत और पुरज़ोर तहरीक का आगाज़ किया। लेकिन शाह वलीउल्लाह की शुरू की गई ये तहरीक ज़्यादा अरसा नहीं चल सकी। बरतानवी जब बरसगीर में आए तो उन्होंने यहाँ पर एक कंपनी कायम की जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी था। ये कंपनी उन्होंने 600 में कायम की। बुनियादी तौर पर यह कंपनी तिजारती मकासद के लिए कायम की गई थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अपने ट्रेड पर्पस को एक तरफ डालते हुए बरतानवियों ने मुख्तलिफ इलाक़ों में अपना कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत एक आर्मी बनाकर मुख्तलिफ इलाक़ों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। बंगाल के हुक्मरान नवाब सिराजुद्दौला ने अंग्रेज़ों को रोकने की कोशिश की, लेकिन उसको पलासी की जंग में 1757 में शिकस्त दी गई। सिराजुद्दौला के बाद रियासत मैसूर के हुक्मरान टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कुछ मुज़ाहमत की, लेकिन उनको भी 1799 में शहीद कर दिया गया। इसके बाद इल्मी महाज पर शाह वलीउल्लाह के बेटों और उनके शागिर्दों ने शाह वलीउल्लाह की कोशिशों को जारी रखा और उन्होंने एक अजीम तहरीक का आगाज़ किया जिसको तहरीक मुजाहिदीन कहा जाता है। तहरीक मुजाहिदीन के सरबराह सैयद अहमद शहीद बरेलवी थे। सैयद अहमद शहीद बरेलवी और सैयद इस्माइल दोनों को बालाकोट में 1831 में सिखों के ख़िलाफ़ लड़ते हुए शहीद कर दिया गया। इसी दौरान बरसगीर में एक और तहरीक का आगाज़ हुआ जिसको फ़राइज़ी तहरीक कहते हैं। फ़राइज़ी तहरीक का बुनियादी मकसद मुसलमानों को फ़राइज़ की अदायगी और दीन की दावत व तलकीन करना था। डियर स्टूडेंट्स, अंग्रेज़ों को बरसगीर से निकालने की बाकायदा और मुनज़्ज़म कोशिश जंग आज़ादी की सूरत में 1857 में हुई, लेकिन पिछली तमाम कोशिशों की तरह ये कोशिश भी नाकाम हुई और इसके बाद बरसगीर पर अंग्रेज़ों का एक लंबा दौर शुरू हो गया। अब हम शुरू करेंगे आज का टॉपिक, यानी तहरीक अलीगढ़ और सर सैयद अहमद ख़ान। तो सबसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान का मुख्तसर तारुफ़ देख लेते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हुए। उन्होंने मुसलमानों की बेहतरी के लिए और भलाई के लिए काम किया।
تعلیم، سیاست اور مذہب کے میدانوں میں انہوں نے مسلمانوں کی بہتری کے لیے کام کیا اور ان کی خدمات کا مسلمانوں کی زندگیوں پر تادیر اثر رہا، اور اسی مقصد کے لیے یعنی مسلمانوں کی بہتری کے لیے انہوں نے ایک تحریک شروع کی تھی جس کو تحریک علی گڑھ کہتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ تحریک علی گڑھ کے اہم مقاصد کیا تھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، تحریک علی گڑھ کا پہلا مقصد تھا حکومت اور مسلمانوں میں اعتماد بحال کرنا۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد سارا الزام مسلمانوں پر ڈال دیا گیا تھا اور ہندو خود کو اس سے بری الذمہ قرار دے کر انگریزوں کے ساتھ شامل ہو گئے تھے۔ تو وہ جو مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان ایک کلیش اور کانفلکٹ پیدا ہو گیا تھا، اس کو ختم کرنا اور انگریزوں اور مسلمانوں کے درمیان اعتماد بحال کرنا، یہ تحریک علی گڑھ کا پہلا اور سب سے اہم مقصد تھا۔ تحریک علی گڑھ کا دوسرا مقصد مسلمانوں کو جدید علوم اور انگریزی زبان سیکھنے کی طرف راغب کرنا تھا، کیونکہ جب 1857 کے بعد انگریزوں کی باقاعدہ حکومت سب کانٹیننٹ میں شروع ہو گئی تھی تو انہوں نے انگریزی زبان کو یہاں پر نافذ کر دیا تھا۔ مسلمانوں نے انگریزوں کی مخالفت میں ان کی زبان کو اپنانے اور اس کو سیکھنے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے ہندوؤں اور مسلمانوں میں ایک بہت بڑا ایجوکیشنل گیپ پیدا ہو گیا تھا جو مسلسل بڑھتا جا رہا تھا۔ اس گیپ کو کم کرنے کے لیے اور ختم کرنے کے لیے سر سید نے یہ کوشش کی کہ مسلمانوں کو انگریزی زبان اور جدید علوم سیکھنے کی طرف راغب کیا جائے۔ تحریک علی گڑھ کا تیسرا مقصد مسلمانوں کو سیاست سے دور رکھنا تھا، کیونکہ سر سید احمد خان کا یہ پوائنٹ آف ویو تھا کہ مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ وہ پہلے اپنی تعلیم اور ترقی پر توجہ دیں، پھر اس کے بعد انہیں سیاست میں آنا چاہیے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھے تحریک علی گڑھ کے اہم مقاصد۔ اب ہم سر سید احمد خان کی سروسز کا جائزہ لیں گے، یعنی سر سید احمد خان نے مسلمانوں کے لیے کیا خدمات انجام دیں۔ تو سب سے پہلے سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات۔ مسلمانوں کو انگریزی تعلیم کی طرف لانے کے لیے اور ان کا معیار تعلیم بہتر بنانے کے لیے سر سید احمد خان نے بہت سی کوششیں کی۔ سب سے پہلے انہوں نے مراد آباد میں 1859 میں ایک اسکول قائم کیا، پھر انہوں نے غازی پور میں 1863 میں سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی۔ سر سید احمد خان نے 1861 میں غازی پور میں ہی ایک اسکول بھی قائم کیا تھا۔ اس کے بعد سر سید احمد خان نے 1875 میں علی گڑھ میں ایک اسکول قائم کیا جو 1877 میں کالج بن گیا اور 1920 میں یونیورسٹی کا درجہ اختیار کر گیا، اور یہ یونیورسٹی آج بھی انڈیا میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نام سے قائم ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھیں سر سید احمد خان کی اہم تعلیمی خدمات۔ اب ہم سر سید احمد خان کی ادبی خدمات کا جائزہ لیں گے۔ سر سید احمد خان نے رسالہ اسباب بغاوت ہند کے نام سے ایک رسالہ لکھا۔ یہ رسالہ بنیادی طور پر جنگ آزادی کی اصل وجوہات کو ہائی لائٹ کرنے کی ایک کوشش تھی۔ انگریزوں کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے جو غلط فہمیاں پیدا ہو چکی تھیں، ان کے خاتمے کے لیے سر سید نے رسالہ اسباب بغاوت ہند لکھا۔ سر سید احمد خان کی سیاسی خدمات۔ سر سید احمد خان مسلمانوں کو سیاسی لحاظ سے کمزور سمجھتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ 1885 میں انگریزوں کی جو سیاسی جماعت انڈین نیشنل کانگریس کے نام سے قائم ہوئی تھی، سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو اس میں شامل ہونے سے روکا اور مسلمانوں پر یہ زور دیا کہ وہ تعلیمی لحاظ سے اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، اس کے بعد سیاست میں حصہ لیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سر سید احمد خان کی خدمات ایور لاسٹنگ تھی، جو کہ نہ صرف ان کی زندگی میں جاری رہیں بلکہ سر سید احمد خان کی وفات کے بعد بھی ہمیں برصغیر کے مسلمانوں کی زندگیوں پر سر سید احمد خان کی خدمات کے گہرے اثرات نظر آتے ہیں۔
تحریک علی گڑھ کے تحت سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو متحد کیا اور اسی اتحاد نے مسلمانوں کے جداگانہ تشخص کو اجاگر کیا. دو قومی نظریہ وجود میں آیا اور اسی دو قومی نظریے کی بنیاد پر پاکستان وجود میں آیا. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید ہے کہ آپ کو اس کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.